بسم اللہ الرحمن الرحیم، عذاب قبر سے حفاظت فرمان مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے۔ بے شک اللہ عزوجل شہید کو 6 انعام عطا فرماتا ہے۔ نمبر 1، اس کے خون کا پہلا قطرہ گرتے ہی اس کی مغفرت فرما دیتا ہے اور جنت میں اسے اس کا ٹھکانہ دکھا دیتا ہے۔ نمبر 2، اسے عذاب قبر سے محفوظ فرماتا ہے۔ نمبر 3، قیامت کے دن اسے بڑی گھبراہٹ سے امن عطا فرمائے گا۔ نمبر 4، اس کے سر پر وقار کا تاج رکھے گا جس کا یاقوت دنیا اور اس کی ہر چیز سے بہتر ہوگا۔ اس کا حوروں میں سے 72 حوروں کے ساتھ نکاح کرایا جائے گا۔ اس کی 70 رشتہ داروں کے حق میں شفاعت قبول فرمائی جائے گی۔